گے. آج جمعیت علماء اسلام ضلع لاڑکانہ کا اجلاس بھی ہوا, تحصیل لاڑکانہ اور یونٹو کے عہدیداران بھی آج کے اجلاس میں شریک رہے. طویل مشاورت کے بعد یہ فیصلہ ہوا ہے کہ ضمنی انتخابات میں جو لاڑکانہ کے اندر پی ایس 11 پر ہو رہے ہیں, جمعیت علماء اسلام جی ڈی اے کے امیدوار معظم علی خان عباسی کی حمایت کرے گی. نہ صرف حمایت کرے گی بلکہ یہ بھی طے ہوا ہے کہ کورنگ کے امیدوار کے طور پر مولانا ناصر محمود سمرو صاحب اپنے نامینیشن فارم جمع کرائیں گے اور ہم معظم علی عباسی صاحب کے ساتھ کھڑے رہیں گے. اور ہم لاڑکانہ کے عوام سے اپیل کرتے ہیں کہ وہ جس طرح انہوں نے عام انتخابات میں معظم علی خان عباسی صاحب پر اعتماد کا اظہار کیا, ایک مرتبہ پھر ان پر اعتماد کا اظہار کریں تاکہ ہم جو تبدیلی کا ایک آغاز لاڑکانہ